نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بأيدي سفرة كرام بررة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تذكر الماضية إلا بالخير. صدق الله العظيم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل صدق اور میرے اساتذہ اکرام اور میرے ہم سفر ساتھیوں، آج میں آپ حضرات کے سامنے جو عنوان لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے فضائل مناقب. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے 5 سال پہلے پیدا ہوتے ہیں. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں، اور میں سمجھتا ہوں ان کے لیے، ان کی عظمت کے لیے یہی کافی ہے، وہ صحابی رسول ہیں، اور صحابی رسول کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اعلان فرمایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ عمرۃ القضاء کے موقع پر اسلام لائے اور اسلام کو فتح مکہ کے دن ظاہر کیا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مرحبا کہا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ وہ صحابی رسول ہیں جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: میں نے اللہ کے نبی کو حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان کھڑے ہوتے دیکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے تھے، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑھوں کے سنے کو دیکھ رہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے: اے اللہ، معاویہ کے بدن پر آپ کو حرام کر دے. سامعین کرام، ذرا توجہ کرنا، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن جب امیر معاویہ کو اٹھائیں گے تو ان پر نور ایمان کی چادر ہوگی. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ وہ صحابی رسول ہے جن کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں: اے محمد، امیر معاویہ کو میرے طرف سے سلام دے، اس لیے کہ وہ کاتب وحی ہے. حضرت آنکھوں میں حرام رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ میری امت میں سب سے پہلے جو سمندری سفر کر کے جہاد کے لیے نکلے گا، اس نے اپنے اوپر جنت واجب کر لی. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ وہ صحابی رسول ہیں، وہ سب سے پہلا حکمران ہے جنہوں نے سب سے پہلے پہلے جنگ لڑی ہے. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا، آخری بات کہہ کر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. ہمارے لیے نبی کا خاندان قابل احترام، ہمارے لیے نبی کے آل قابل احترام، ہمارے لیے نبی کے اہل بیت و ازواج مطہرات قابل احترام، ہمارے لیے پیغمبر کے صحابہ میں سے ہر صحابی قابل احترام ہے. میرے شیخ نے کہا تھا: اگر اللہ نے مجھے زندگی دی تو میں صحابہ پر ہونے والے اعتراضات کا جواب دوں گا. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا، اگر کسی بندے نے دنیا کے کسی کونے میں بیٹھ کر، میڈیا پہ بیٹھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پر اعتراض کیے، تو میرے شیخ نے 6 گھنٹوں کی تقریر کی صورت میں، تحریر کی صورت میں، کتاب کی صورت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دفاع کیا، یہ کتاب چھپ چکی. اگر کسی باطل نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پر اعتراض کیا، تو میرے شیخ نے 6 گھنٹوں کی تفصیل نشست میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا دفاع کیا، یہ کتاب بھی چھپ چکی. اگر کسی بندی نے حسن کریمین بالخصوص حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شخصیت کو مجروع کرنے کی کوشش کی، تو میرے حضرت نے 6 گھنٹوں کی تقریر کی صورت میں، در کی صورت میں، تحریر کی صورت میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا دفاع کیا، یہ کتاب بھی عنقریب آ جائے گی. اگر کسی بندے نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی صحابیت کو، آپ کے ہادی اور مہدی ہونے کو، اور آپ کے جنت ہونے کو مشکوک بنانے کی کوشش کی، تو میرے حضرت نے 6 گھنٹوں کی تقریر کی صورت میں، تحریر کی صورت میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا دفاع کیا. سامعین گرامی، ذرا توجہ کرنا،
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے شخصی شخصیت کے حوالے سے میرے شیخ نے 6 گھنٹوں کا درس دیا, اور آنے والے دنوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حوالے سے انشاءاللہ 6 گھنٹوں کا درس بھی ہوگا اور کتاب بھی آئے گی. ہم دنیا سے کہتے ہیں میدان کھلا ہے, تم صحابہ پر اعتراض کرتے جاؤ, ہم سے جواب لیتے جاؤ. صحابہ پر اعتراض کرنا تمہیں مبارک اور صحابہ کا دفاع کرنا ہمیں مبارک, تم بھی اپنا زور لگاؤ, ہم بھی اپنا زور لگائیں گے, پھر دنیا فیصلہ کرے گی حق پہ کون باطل پہ کون. اور قیامت کے دن تمہارا شمار ان لوگوں کی صف میں ہوگا جو صحابہ پر نومنوں کا معانی صفحہ کہہ کر صحابی کے ساتھ کہہ کر تنقید کے نشتر جلاتے تھے, اور ہمارا شمار انشاءاللہ صحابہ کی صف میں ہوگا. اس کے لیے میں اور آپ دعا بھی رہے اور استاد جی کے علم سے استفادہ کریں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.